Labbaik, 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 ya. مسلم کے اقصا نے ہے بلایا شہادت کا ہے گر جذبہ تو آج وقت ہے آیا کفن باندھو چلو مسلم کے اقصا نے ہے بلایا شہادت کا ہے گر جذبہ تو آج وقت ہے آیا اول مسلم خدا کا گھر ہے عزت ہے شب معراج اسی گھر میں نبی نے کی امامت ہے ذرا سوچو ذرا سمجھو کہ کیوں ہے سازشیں برپا کفر نے امتحان ڈالا کہ ہم میں کتنی غیرت ہے دکھا غیرت کا وہ جذبہ بڑوں سے جو تو نے پایا چلو مسلم کے اقصانے ہے بلایا شہادت کا ہے گر جذبہ تو آج وقت ہے آیا یہ کیوں بچوں کی چیخیں ہیں اسلام علیکم دیمیمن ٹی وی کے ساتھ میں ہوں علی گوڈیل اس وقت ہم موجود ہیں کراچی پریس کلب پر اس وقت یا اسرائیل کی بربریت کے خلاف احتجاجی مظاہروں میں تمام سیاسی سماجی شخصیات موجود ہیں اسی جگہ پہ ہمارے ساتھ عبدالرزاق خوصہ صاحب بھی موجود ہیں ہماری میمن کمیونٹی کے ایک نام رکھتے ہیں رزاق خوصہ صاحب کیا کہیں گے آج کے احتجاج بھائی آج کا دن ایسا ہے کہ بزنس تو سارا سال کرتے رہتے ہیں اور جو معاملات اس وقت فلسطین میں چل رہے ہیں ایک 70 سال سے جو ظلم چل رہا ہے کم سے کم آواز نکالو آگے آؤ آگے بڑھو ہم انشاءاللہ فلسطینیوں کے ساتھ ہیں اور ہم ایک ریکویسٹ کرتے ہیں حکومت پاکستان سے کہ پلیز مسجد اقصیٰ کی حفاظت کے لیے جو بھی قدم اٹھانا پڑے آپ اٹھائیں ریاضی والے بولے بدھے اکڑے پلیٹ فارم تے جمع ہیں بدھی سیاسی بدھی سماجی شخصیت ای یکجہتی جو اظہار پہ وڈی گال ہے آج میں دعوت دیتا ہوں تمام ان دوستوں کو ان ساتھیوں کو جو اپنی جماعتیں ہیں یا انہوں نے اپنی یونینیں بنائی ہوئی ہیں یا تاجر اتحاد ہیں سب ایک جان ہیں میں بحریہ ٹاؤن کی طرف سے بھی باقاعدہ اعلان کرتا ہوں کہ ہم فلسطینیوں کی ہمدرد کے بالکل ساتھ ہیں اور بحریہ ٹاؤن ریئلٹر سب انشاءاللہ الحمدللہ یہاں موجود ہیں ہم بھرپور احتجاج کرتے ہیں اسرائیل کے خلاف اور اس ملک سے ریکویسٹ کرتے ہیں حکومت پاکستان سے کہ مسجد اقصیٰ کی حفاظت کے لیے جو بھی قدم اٹھانا پڑے گا کو ہم آپ کے ساتھ ہیں انشاءاللہ بہت شکریہ رزاق بھائی لبیک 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 یا مسلم کے اقصا نے ہے بلایا شہادت کا ہے گر جذبہ تو آج وقت ہے آیا کفن باندھو چلو مسلم کے اقصا نے ہے بلایا شہادت کا ہے گر جذبہ تو آج وقت ہے آیا اول مسلم خدا کا گھر ہے عزت ہے شب معراج اسی گھر میں نبی نے کی امامت ہے ذرا سوچو ذرا سمجھو کہ کیوں ہے سازشیں برپا کفر نے امتحان ڈالا کہ ہم میں کتنی غیرت ہے دکھا غیرت کا وہ جذبہ بڑوں سے جو تو نے پایا چلو مسلم کے اقصا نے ہے بلایا شہادت کا ہے گر جذبہ تو آج وقت ہے